اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. لاکھوں کروڑوں درود و سلام امام الانبیاء شافع محشر محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل طیبین طاہرین پر. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، شعبان المعظب انتہائی برکت والا مہینہ ہے. آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کے بعد جس مہینے میں زیادہ روزے رکھتے، زیادہ عبادت کرتے، وہ شعبان کا مہینہ تھا. بے شمار حدیث شعبان کے فضائل کے بارے میں وارد ہوئی ہیں، خاص کر کے 15 شعبان المعظم کے بارے میں. 15 شعبان المعظم انتہائی برکت والا دن ہے. بے شمار فضائل آپ نے اس کے سنے ہوں گے، لیکن آپ کے لیے میں ایک خاص عمل لے کر آیا ہوں جو شعبان المعظم کی رات کیا جاتا ہے، جو میں نے اپنے اکابر سے سنا، جو علماء سے سنا. اور الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ مسلمان اس عمل کو کرتے ہیں. 15 شعبان شب برات جسے کہا جاتا ہے، شب براءت، برات کا معنی ہے نجات. یہ وہ رات ہے جس رات اللہ رب العزت عبادت کرنے والوں، استغفار کرنے والوں کو جہنم سے نجات عطا فرماتے ہیں. بہرحال آج کل جو عمل میں آپ کے پاس لے کر آیا ہوں وہ شب برات کا انتہائی زبردست عمل ہے. یہ ایسی رات ہے کہ اس رات میں جتنے اولیاء اکرام، اکابر، بزرگان دین وہ اس رات عبادت کرتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں کہ اللہ ہماری جو تقدیر لکھی جا رہی ہے، جو ہمارے لیے رزق لکھا جا رہا ہے، اس میں برکت عطا فرما. بہرحال اکابر کے جو وظائف ہیں اس رات میں، سب سے اہم وظیفہ جو ہے وہ اس رات استغفار ہے. ویسے بھی آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ میں رزق کی وسعت کے لیے کیا عمل کروں؟ تو آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم استغفار کی کثرت کرو، تم استغفار کی کثرت کرو، اللہ رب العزت تمہارے رزق میں برکت عطا فرمائیں گے. تو 15 شعبان شب برات جو ہے، اس رات آپ نے کم از کم کم از کم کم از کم 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے. 100 مرتبہ استغفار پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے، تمام امت مسلمہ کے لیے دعا مانگنی ہے. اس رات آپ نے اپنے رزق میں بہتری، رزق میں برکت، اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے، 100 مرتبہ استغفار کرنے کے بعد اس مسئلے کے لیے آپ دعا کریں. وہ آپ کے گھر کے برکت کا مسئلہ ہے، بچوں کی نوکریوں کا ہے، رشتوں کا مسئلہ ہے، آپ اس رات استغفار کریں، اس کے بعد اللہ سے مانگیں، جو مانگیں گے انشاءاللہ اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے.